अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। रिवायत में आता है एक परहेजगार शख्स हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ। रोज़े पर हाजिर होकर वो शख्स बहुत रोया। हुजूर के दरबार में अपनी अर्जी पेश करी। इस शख्स ने मदीना शरीफ में ही रहने लगा। खलीफाए दोम सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस शख्स से कहा, तुम मुसाफिर हो, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो मुझसे कहना। उस शख्स ने कहा, जिस खुदा को आप मानने वाले हो उसी खुदा को मैं मानने वाला हूँ। आप उसी जात के मोहताज हो तो मैं आपसे क्यों मांगूँ। उसका तकवा देख करके उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बिना कुछ कहे वहाँ से चले गए। कुछ अरसे के बाद जब हज का वक्त आया तो वो शख्स मदीना से मक्का जाने वाले काफिले के साथ हो लिया। उमर फारूक आज़म ने उस शख्स को देखा तो काफिले वालों से कहा, ये शख्स बहुत नेक और परहेजगार है, इसका खास ख्याल रखा जाए। ये काफिला अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा था। उसी काफिले में एक औरत थी। जब उस औरत की नज़र इस शख्स पर पड़ी तो औरत इस शख्स की खूबसूरती से बहुत ज़्यादा मुतासिर होने लगी। ये औरत कुरान पाक की किरत सुनने के बहाने इस नौजवान के पास अपना खेमा लगाती है, इस शख्स के करीब जाने की कोशिश करती है और जब इस शख्स के इतना करीब आ गई कि इससे कह दिया, मैं तुम्हारे साथ गुनाह का इरादा कर चुकी हूँ और अगर तुमने इनकार किया तो मैं तुम पर इल्ज़ाम लगा दूंगी कि तुमने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। मैं तुम्हें इस इल्ज़ाम में फंसा दूंगी क्योंकि मैं एक औरत हूँ। मेरी बात पर लोग जल्दी यकीन कर लेंगे। प्यारे दोस्तों, देखना ये था क्या ये शख्स गलत काम करने के लिए राज़ी हुआ या नहीं, फिर ये शख्स कैसे बचा। इसको पूरा जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फ़ौरन आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इस नौजवान ने इस औरत से कहा, तुम इस काम से बाज आ जाओ, तुम हज के काफिले में शरीक हो, अल्लाह से डरो और मुझसे दूर रहो। ये कहकर वो शख्स सोने के लिए चला गया तो वो औरत आई और अपनी असरफी की एक थैली इसके सामने छुपा दी। अगली सुबह इस औरत ने चोरी का शोर मचाया तो सभी काफिले वालों की तलाशी ली गई। इसी दौरान इस औरत ने इस शख्स पर इल्ज़ाम लगाया कि इसके पास मेरी एक असरफी की थैली होगी क्योंकि ये काफिले से बाहर का शख्स है, तो यही मुझे लगता है कि इस शख्स ने ही चोरी की होगी। चुनांचे इस शख्स की जब तलाशी ली गई तो इसके सामान से असरफी की थैली मिली। औरत ने कहा, देखो मैं कहती थी ना, ये शख्स नेक होने का दिखावा करता है लेकिन असल में ये एक चोर है, इसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। काफिले वालों ने उसे सज़ा देना शुरू कर दिया और वो शख्स उस दौरान चुप रहा। इसको इतना मारा गया कि वो निढाल हो गया और वहीं पर उसे जंजीर से बांध दिया गया। इस शख्स ने फरियाद की कि मुझे हज कर लेने दो, इसके बाद जहां कहोगे मैं वहां आ जाऊंगा और जो सज़ा दी जाएगी वो कबूल है। काफिले वालों ने इसे इनकार कर दिया। फिर बहुत लंबी बहस के बाद ये फैसला किया गया कि इस शख्स को एक मौका दिया जाए। उससे कहा गया, हज के बाद एक फला मुकाम पर तुम हमारा इंतज़ार करना, अगर तुम लौट कर न आए तो हम उस वक्त के खलीफा हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से तुम्हारी शिकायत कर देंगे। वो शख्स वादा करता है और काफिले से अलग हज के लिए रवाना हो जाता है। हज के दौरान वो अल्लाह ताला की बारगाह में रोता है, गिड़गिड़ा कर दुआ करता है, अल्लाह ताला के सामने अपना हाल बयान करता है।
اس شخص کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کر لی۔ یہ آدمی حج کرنے کے بعد اسی مقام پر پہنچا جہاں آنے کا وعدہ کیا تھا۔ لوگوں نے اس شخص کو دیکھا تو اس کے وعدے کی پاسداری کو دیکھ کر کے حیران ہو گئے۔ قافلہ مدینے کی طرف روانہ تھا، وہ شخص بھی ان کے ساتھ موجود تھا۔ اب وہ عورت اپنا سارا مال خرچ کر چکی تھی اور قافلے والوں سے کچھ مال ادھار کی مدد مانگی تو سب نے منع کر دیا۔ عورت نے کہا، میں کسی گاؤں میں جا کر کے مدد مانگ لوں گی۔ چنانچہ سفر کے دوران جب قافلہ رکا تو پاس کے گاؤں میں جا کر کے اس عورت نے مدد مانگی۔ اس کی مدد کو کوئی تیار نہ ہوا۔ گاؤں کے باہر ایک شخص موجود تھا، اس نے کہا، میں تمہاری مدد تو کر دوں گا لیکن مجھے تم سے بدلے میں کچھ چاہیے۔ عورت نے کہا، میں حج کر کے آ رہی ہوں، میں تمہارے لیے خیر کی دعا کروں گی اور میری مدد کا اجر تمہیں اللہ تعالیٰ سے ملے گا۔ اس شخص نے کہا، وہ تو قیامت میں ملے گا، مجھے تو ابھی اور آج اس کا کچھ حصہ چاہیے۔ اس آدمی نے کہا، میں تمہیں پیسے تو دے دوں گا، میں تمہارے ساتھ ایک رات گزارنا چاہتا ہوں۔ اس عورت نے پہلے تو انکار کر دیا لیکن پھر وہ بہت زیادہ رقم دیکھ کر کے مان گئی۔ اس عورت نے گناہ کیا اور اس کی اجرت لے کر کے پھر سے قافلے میں شامل ہو گئی اور قافلہ چل نکلا۔ ایک مقام پر اس عورت کے پاس ایک بزرگ آئے اور کہا، کیا تمہیں نہیں معلوم تم ماں بننے والی ہو؟ عورت نے کہا، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، میری شادی نہیں ہوئی ہے۔ اس شخص نے کہا، یاد کرو جب تم حج کے قافلے سے واپس آ رہی تھی تو تم ایک گاؤں میں رکی اور ایک شخص کے ساتھ رات بسر کی تھی، اسی کے نتیجے میں تم ماں بننے والی ہو۔ اس عورت نے کہا، اگر ایسا ہوا ہے اور لوگوں کو پتہ چل گیا تو وہ مجھے قبیلے سے نکال دیں گے۔ اس آدمی نے کہا، تم اس سے آسانی سے بچ سکتی ہو، جس پر تم نے پہلے چوری کا الزام لگایا تھا اسی پر یہ الزام بھی لگا دو۔ اس نے کہا، میں ایسا ہی کروں گی۔ چنانچہ اس عورت نے اگلے دن یہ شور مچا دیا، اس آدمی نے میرے ساتھ زبردستی کی ہے، اب میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ جب حج کا سفر کر رہے تھے تو اس شخص نے ایک رات میرے خیمے میں گزاری تھی۔ قافلے والے بہت غصے میں آ گئے اور اس شخص کے متعلق باتیں کی جانے لگی، پہلے اس نے چوری کی، اب اس نے ہمارے قافلے کی ایک عورت پر ہاتھ ڈالا۔ چنانچہ اس کو دربار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پیش کیا گیا۔ تمام حال جب کہہ سنایا گیا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے اور کہا، تم منافق ہو، تم نے نیکوکار اور پرہیزگاری کا ویش اپنا رکھا ہے اور تم ایسے گناہ کرتے ہو، تم چوری کرتے ہو، تم زنا کرتے ہو۔ چنانچہ اس شخص کو سزا کا حکم دے دیا، لیکن اسی موقع پر مولائے کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے اور کہا، یہ عورت جھوٹی ہے۔ جب انہوں نے یہ کہا تو وہ عورت ایک دم حیران اور پریشان ہو گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بتاؤ کیا تم نے سفر کے دوران اس شخص کو گناہ کی دعوت نہیں دی تھی؟ جب اس عورت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے یہ سنا تو وہ مان گئی، ہاں میں نے اس کو گناہ کی دعوت دی تھی۔ حضرت علی نے کہا، کیا تم نے اس کے سامان میں تھیلی نہ چھپائی تھی؟ تو وہ یہ بھی مان گئی۔ پھر کہا، تم نے ایک گاؤں میں جا کر رقم کے بدلے ایک شخص کے ساتھ رات گزاری تھی اور یہ بچہ اسی کا ہے۔ وہ عورت یہ ساری باتیں مان گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا، اسے شہر کے باہر ایک گڈھے میں اس طرح سے دفن کیا جائے کہ اس کا آدھا جسم اندر ہو اور آدھا باہر ہو، پھر اس کے اوپر مٹی ڈال دی جائے۔ وہاں پر موجود صحابہ اور دیگر لوگوں نے پوچھا، حضور آپ یہ کیسے جانتے ہو کہ یہ عورت جھوٹی ہے؟ تو آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا،
کہ میرے اللہ نے یہ سارے واقعات میرے آنکھوں کے سامنے چلا دیے اور میں نے خود دیکھا اس عورت نے کس طرح سے اس نوجوان کو گناہ کی دعوت دی اور اس کو الزام میں پھنسایا۔ دوستو، جب آپ خاموشی اختیار کر لیتے ہیں تو پھر اس کا جواب اللہ دیتا ہے اور ایسی صورت میں آتا ہے کہ کوئی گمان بھی نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستو، اس پر آپ کو کیا کہنا ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔